أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين وهو خير المعين، وصلى الله على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله الطاهرين. أما بعد، ربيع الأول کا مہینہ ہر طرف آمد پیغمبر مصطفیٰ کی خوشیوں کے جشن منائے جا رہے ہیں اور منانے چاہیے، اس لیے کہ یہ ذات گرامی وہ ہے جس کی آمد سے پہلے خوشخبری اور مبارکبادی جناب عیسیٰ پیش کر چکے ہیں اور قرآن نے اس کو اپنا حصہ بنایا. جناب عیسیٰ ارشاد فرماتے ہیں اور قرآن کی آیت ہے، مبشرًا برسولٍ یعتی من بعدی اسمه احمد، کہ میں بشارت دے رہا ہوں میرے بعد آنے والے ایک رسول کی جس کا نام احمد ہے. عجب عظمت ہے اس آیت میں. پھر ذات توحید نے خود فرمایا ہے کہ لقد من اللہ علی المؤمنین اذ بعث فیہم رسولا، اللہ کے احسانات میں سے ایک احسان یہ ہے کہ اس نے مومنین میں رسول بھیجا. اور ان ساری اچھائیوں کو جمع کر کے ارشاد پروردگار ہوتا ہے وما ارسلناک الا رحمتا للعالمین، یہ انسانوں کی اور ان مومنوں کی کیا بات ہے، ہم نے کل عالمین کے لیے اس کو رحمت بنا کے بھیجا ہے. تو اب یہ رحمت کی آمد کا مہینہ ہے، اس لیے شکر خدا کے طور پر، بشارت حضرت عیسیٰ کو دہرانے کے طور پر، اور اس رحمت کے اظہار مسرت کے طور پر واقعاً یہ عید کے ایام ہیں. لیکن کتنی ہی خوبصورت انداز میں امیر المومنین نے لفظ میلاد استعمال کیا ہے. نہج البلاغہ کے پہلے خطبے کو اگر آپ دیکھیے تو کافی تفصیل سے جناب پیغمبر اکرم کے متعلق کوئی 7 موضوعات پر بحث کی ہے جناب امیر علیہ السلام نے. اس میں ایک یہ ہے کہ کریمن میلادو، پیغمبر اکرم کی آمد کا زمانہ بھی اور پیغمبر اکرم کی آمد کا مکان بھی کریم تھا. اب کریم کی لغت کو آپ دیکھیے، عموماً ہمارے ہاں لفظ کریم استعمال ہوتا ہے کسی صاحب عزت، کسی بزرگ چیز کے لیے، اور قرآن مجید میں کوئی 17 دفعہ یہ لفظ کریم استعمال ہوا ہے. قرآن کے لیے لفظ کریم، خود پیغمبر اکرم کے لیے لفظ کریم، جناب سلیمان نبی نے جو خط لکھا تھا جناب بلقیس کو، اس خط میں لفظ کریم استعمال ہوا ہے، اور بہت ساری جگہ پر رزقن کریم استعمال ہوا ہے. تو کریم یعنی ایک بزرگ معزز اور ایک عزت والی چیز، اس کو کریم کہا جاتا ہے. لیکن جناب امیر علیہ السلام فرماتے ہیں کہ پیغمبر اکرم کی میلاد کریمن، اس کو اگر مختلف لغات کے حوالے سے دیکھا جائے تو ہر اچھائی کے نچوڑ کا نام کریم ہوتا ہے. آپ اگر مشہور عربی لغت لسان العرب کو دیکھیے تو دو معنی اس نے کیے ہیں. فرماتے ہیں کہ لسان العرب میں یہ ہے، کریم کا معنی ہے کثیر الخیر، جس میں اچھائیاں ہی اچھائیاں ہوں. اور پھر لکھتے ہیں کریم الجامع لانواع الخیر والشرف والفضائل. کریم کا لفظ جو ہے وہ ہر خیر، ہر شرف اور ہر فضیلت کے لیے جامع لفظ ہے. اب ذرا پلٹ کے آئیے دیکھیے، اور جناب امیر المومنین کی فصاحت و بلاغت اور پیغمبر اکرم کی میلاد کی عظمت کو کس انداز میں ارشاد فرمایا، کریمن میلادو، جس مقام میں آئے، جس زمان میں آئے، زمان وہ 12 ربیع الاول ہو یا 17 ربیع الاول ہو، وہ زمانہ بھی ہر فضیلت اور ہر خیر اور ہر اچھائی کے لیے ایک منبع ہے، اور جس جگہ پہ آئے ہیں اس کو تو ہر کوئی جانتا ہے، وہ اللہ کا گھر بیت اللہ ہے. بس اس خطبہ ایک میں جناب امیر علیہ السلام نے ایک چیز اور جو اضافہ فرمائی، وہ جناب امام فرماتے ہیں کہ جب آپ آئے ہیں تو حالت کیا تھی، کریمن میلادہ واہل الارض یومئذ ملل متفرقہ واہواء منتشرہ. اس وقت لوگوں کی حالت یہ تھی کہ وہ آپس میں بکھرے ہوئے تھے،
اور ایک دوسرے سے الگ الگ تھے. اب اللہ سبحانہ وتعالی قرآن مجید میں پیغمبر اکرم کی عظمت کے لئے یہ بتلایا کہ اللہ نے اس نعمت کے ذریعے سے آپ کو بھائی بھائی بنا دیا. آئیے کوشش کریں ہم عید میلاد منائیں اور بہتر سے بہتر انداز میں منائیں, اس لئے کہ ہر بہتری اور ہر خیر کی بنیاد یہ ہے, لیکن اس مقصد کو بھی مد نظر رکھیں. اللہ فبین قلوبکم, جس نعمت ارسال پیغمبر کے ذریعے سے دلوں کو آپس میں جوڑ دیا تھا, آج ہم بھی اپنے دلوں کو دوسرے مومن بھائیوں کے ساتھ جوڑ لیں, اور بالخصوص جو رشتہ داریوں میں دوریاں ہیں ان کو اپنے رشتہ داروں سے بھی دور کریں, اور جو دوسروں کو ہم دیکھتے ہیں کہ وہ رشتہ دار آپس میں بچھڑے ہوئے ہیں تو ان کے لیے بھی رہنمائی کریں اور پیغمبر کے نام پر ان کو بھی بھائی بھائی بنا دیں. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ.